بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو رحمان و رحیم ہے۔ والسماء والطارق قسم ہے آسمان کی اور رات کو نمودار ہونے والے کی۔ وما ادراك ما الطارق اور تم کیا جانو کہ وہ رات کو نمودار ہونے والا کیا ہے؟ النجم الثاقب چمکتا ہوا تارا۔ ان کل نفس لما علیہا حافظ کوئی جان ایسی نہیں ہے جس کے اوپر کوئی نگہبان نہ ہو۔ فلینظر الانسان مما خلق پھر ذرا انسان یہی دیکھ لے کہ وہ کس چیز سے پیدا کیا گیا ہے۔ خلق من ماء دافق ایک اچھلنے والے پانی سے پیدا کیا گیا ہے۔ یخرج من بین الصلب والترائب جو پیٹھ اور سینے کی ہڈیوں کے درمیان سے نکلتا ہے۔ انہ علی رجعہ لقادر یقیناً وہ خالق اسے دوبارہ پیدا کرنے پر قادر ہے۔ یوم تبل السرائر جس روز پوشیدہ اسرار کی جانچ پڑتال ہوگی۔ فما له من قوة ولا ناصر اس وقت انسان کے پاس نہ خود اپنا کوئی زور ہوگا اور نہ کوئی اس کی مدد کرنے والا ہوگا۔ والسماء ذات الرجع قسم ہے بارش برسانے والے آسمان کی۔ والارض ذات الصدع اور نباتات اگتے وقت پھٹ جانے والی زمین کی۔ انہ لقول فصل یہ ایک ججی تلی بات ہے۔ وما هو بالهزل ہنسی مذاق نہیں ہے۔ انہم یکیدون کیدا یہ لوگ کچھ چالیں چل رہے ہیں۔ واکید کیدا اور میں بھی ایک چال چل رہا ہوں۔ فمہل الكافرین امہلہم رویدا پس چھوڑ دو اے نبی ان کافروں کو ایک ذرا کی ذرا ان کے حال پر چھوڑ دو۔